आप सुन रहे हैं FM 101। सुन्नत शब में सुबह के नूर का ऐलान है। सुन्नत शब में सुबह के नूर का ऐलान शब में सुबह के नूर का ऐलान है। ऐसी बस्ती हुक्मरानी हो जहां कानून की, ऐसी बस्ती हुक्मरानी हो जहां कानून की, ऐसी बस्ती हुक्मरानी हो जहां ऐसी एक बस्ती बसाना नैब ही की शान है। नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है, अहले वतन का मान है। ज़ुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है। नैब से कीजिए करप्शन के खिलाफ, नैब से कीजिए तावुन हर करप्शन के खिलाफ, नैब से कीजिए तावुन हर करप्शन के खिलाफ। ऐसी हर बाजी करी इनके लिए आसान है। नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है, पहले वतन का मान है। ज़ुल्मते शब में सुबह के का ऐलान है। नैब बदउनवान का करती है हरदम एहतसाब, नैब बदउनवान का करती है हरदम एहतसाब, नैब बदउनवान का करती है हरदम एहतसाब। नैब का मंशूर खुद एक नज़्म में आलीशान है। नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है, पहले वतन का मान है। ज़ुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है। सरज़मीने पाक में ये नैब का अरमान है। नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है, पहले वतन का मान है। ज़ुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है। खत्म कर देंगे करप्शन सरजमीने पाक से, खत्म कर देंगे करप्शन सरजमीने पाक से, खत्म कर देंगे करप्शन सरजमीने पाक से। ये नई नस्लों के हक में नैब का ऐलान है। नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है, पहले वतन का मान है। ज़ुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है। नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है, नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है, नैब ही हर दौर में पहले वतन का मान है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। नैब के खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका मेज़बान जमील अहमद। सामिन, किसी भी मुल्क की तरक्की का दारोमदार इस बात पर है कि उस मुल्क में करप्शन जो है उसका खात्मा होना चाहिए। दुनिया में जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें करप्शन
0% بتائی جاتی ہے اکثر بیشتر ہمیں سننے بھی آتا ہے نظر بھی آتا ہے لہٰذا پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے اور ترقی پذیر ملک کو ترقی یافتہ ہونے کے لیے کرپشن کا خاتمہ ضروری کرنا ہوگا اسی حوالے سے نیب کا خصوصی پروگرام لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر نیب کراچی سندھ قمر عباس عباسی ویلکم کرتے ہیں السلام علیکم سر نیب کا ادارہ کرپشن سے لڑنے کا ایک یوں سمجھ لیں جنگ ہے کرپشن کے خلاف ایک جنگ کر رہا ہے نیب کے حوالے کرپشن کے حوالے سے بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں پاکستان کے اندر نیب کو بنانے کا مقصد کیا تھا بیسیکلی اس کا جو پری ایمبل ہے وہ جن چیزوں کو اٹریکٹ کرتا ہے کہ اسپیڈی ریکوری ہو اور کوئک پروسیکیوشن ہو ڈٹرمینیشن اور انویسٹیگیشن آف انکوائریز اینڈ انویسٹیگیشنز ہوں جو کرپشن اینڈ کرپٹ پریکٹسز سے ریلیٹڈ آفینسز ہیں اور پھر اس کے اندر جو اماؤنٹ ریکوری جو لوٹیڈ اماؤنٹ ہے جو ملک و قوم کی ہے اس کو ریکور کر کے واپس قومی خزانے میں جمع کروائی جا سکے اور جو لوگ اس کے جن لوگوں کی وجہ سے کرپشن ہوئی ہے جو اس میں ملوث ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے سر نیب نے اب تک بہت سارے کیسز بھی ریکور کیے ہوں گے اور بہت ساری رقم بھی جو ہے وہ ریکور کی ہوگی کیسز آپ لوگوں کے جو چلتے ہیں وہ کون سی عدالتوں میں چلتے ہیں یہ عام کورٹس ہوتی ہیں انہیں میں چلتے ہیں یا اس کے لیے کوئی اسپیشل کورٹس ہوتی ہیں نیب کا جو ادارہ ہے وہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 1999 اس کے تحت کام کرتا ہے جو اس کا لیگل مینڈیٹ ہے وہ اس آرڈیننس کے تحت جو ہے اس سے وہ لیتا ہے اس حوالے سے نیب نے اب تک پچھلے 1999 سے لے کر اب تک تقریباً 277 روپے ریکور جو ہے وہ پورے پاکستان میں کر چکا ہے اور قومی خزانے میں جمع کر چکا ہے اس کے علاوہ نیب کے جو کیسز ہوتے ہیں وہ کرپشن کرپٹ پریکٹسز پہ ہوتے ہیں مس یوز آف اتھارٹیز پہ ہوتے ہیں ایسٹس بیونڈ نان سورسز آف انکم پر ہوتے ہیں ایمبیزلمنٹ مس اپروپریشن آف گورنمنٹ فنڈس کے اوپر ہوتے ہیں سیکشن 9 ہے نیب آرڈیننس کا جی اچھا جب نیب جو ہے وہ اپنی کاروائی کر لیتا ہے جب وہ اپنی انویسٹیگیشن انکوائری کو مکمل کر لیتا ہے تو نیب آرڈیننس کے اندر ہی اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کا ذکر ہے جی اس کے لیے اسپیشل کورٹس ہیں یہ بیسکلی یہ عام کورٹوں میں ٹرائل کورٹس کے اندر وہ نہیں چلتا لیکن ملزم کو اپیل کے لیے جو ہے وہ ہائی کورٹ جو کہ متعلقہ صوبے کی ہائی کورٹ جو ہے وہاں پر وہ اس کے لیے اپیل کر سکتا ہے یا بیل لے سکتا ہے یا اس کے لیے وہ کر سکتا ہے تو نیب کی اپنی کورٹس نہیں اکاؤنٹیبلٹی کورٹس ہوتی ہیں جو کہ حکومت پاکستان کے ماتحت ہوتی ہیں وہ نیب کے ماتحت نہیں ہوتی اس میں جو ججز ہوتے ہیں وہ حکومت پاکستان ان کو اپوائنٹ کرتی ہے یا نامینیٹ کرتی ہے زیادہ سے زیادہ سزا جو ہے وہ کرپشن کے حوالے سے وہ کتنی ہوتی ہے قانون کے حساب سے جو ہے وہ میکسیمم 14 سال ہے 14 سال ہے اگر کرپشن کی وجہ سے کسی کی جان چلی جاتی ہے یا کچھ لوگوں کی جان چلی جاتی ہے کرپشن کے معاملے میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کرپشن کرتے ہیں اس کی وجہ سے جان کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے تو اس صورت میں اگر کسی کی جان چلی جاتی تو نیب کے حوالے سے جو ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں سزائے موت تک ہو سکتی کسی نہیں نیب کا قانون جو ہے وہ اسپیسیفکلی صرف اور صرف کرپشن سے ریلیٹ کرتا ہے اچھا اگر کسی بھی ملزم کی کرپشن کی وجہ سے کوئی خاندان خراب ہو گیا تباہ ہو گیا اور اس میں کوئی جانی نقصان ہوتا ہے تو اس کے پھر دوسرے پینل کانسیکوینسز ہیں اس کے دوسرے پینل پروویژنز ہیں دوسرے قانون کے جو اٹریکٹ ہوتے ہیں چاہے وہ پی پی سی کے ہوں پاکستان پینل کوڈ کے ہوں اس کے وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں مرڈر جو ہے وہ یا قتل جو ہے وہ جو ہے وہ نیب آرڈیننس کے انڈر میں نہیں آتا ٹھیک ہے اچھا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کرپشن کا مطلب ایک اور قسم ہوتی ہے جس میں بہت سارے لوگ جھانسا دیتے ہیں کہ جی آپ کی رقم ڈبل ہو جائے گی اور یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ ایک پلاٹ ہے زمین ہے اور اس پر جو ہے وہ الیگل جو ہے تعمیرات شروع کر دی جاتی ہیں اور بعد میں پھر لوگوں کو وہ سیل کر دی جاتی ہیں لوگ رہائش بھی ہو جاتے ہیں اس میں اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ جناب یہ تو جو ہے وہ غیر قانونی تعمیر تھی اور نیب اس پر ظاہری بات ہے جب عمل کرتا ہے یا اس پر اقدام اٹھاتا ہے تو وہ لوگ جو اس سے متاثر ہوتے ہیں ان کو جو مطلب کس طرح کمپنسیٹ کرتا ہے دیکھیں آپ جس معاملے کا ذکر کر رہے ہیں اسے کہتے ہیں چیٹنگ پبلک ایٹ لارج چیٹنگ پبلک ایٹ لارج یہ ہوتا ہے کہ میں کوئی بھی پونزی اسکیم لے کر آ جاؤں کہ آپ اتنے پیسے جمع کروائیں ہم آپ کو ڈبل کر کے دے دیں گے جی
انہیں پونزی اسکیمز کہا جاتا ہے. یہ ماضی میں ایک ڈبل شاہ کا کیس ہوا کرتا تھا, مداربہ کیس ہوا کرتا ہے. اور دوسرا آپ نے حوالہ دیا ہے ہاؤسنگ سوسائٹیز کا, یہ دو الگ الگ میٹرز ہیں. ایون دو دونوں کے اندر چیٹنگ پبلک ایٹ لارج کا پروویژن اٹریکٹ ہوتا ہے. نیب ماضی میں 52 شاہ کا کیس کر چکی ہے سکسیزفلی, اس کو اریسٹ کیا تھا, اس پہ پیسے ریکور ہوئے تھے اور بعد میں اس کو بیل وغیرہ بھی مل گئی تھی ہائی کورٹ کی طرف سے. اور دوسرا بھی مداربہ کا اسکینڈل چلا جو اکراس پاکستان, خاص کر اپ نارتھ کی طرف جو ہے وہ معصوم لوگوں کو جھانسا دے کر ان سے پیسے بٹورے جانا. ایون ہمارے نیب سندھ کے اندر ایسے بڑے کیسز وغیرہ ہوئے ہیں جس میں جو افیکٹیز ہیں وہ بعض اوقات بہت پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں. اس کے اندر عوام کو یہ بھی تھوڑا سا دیکھنا چاہیے کہ جس وہ اسکیم کے تحت اپنے پیسے انویسٹ کر رہی ہے, بعض اوقات عوام کو ہی پتا ہوتا ہے. ہمارے پاس ایسے لوگ آتے ہیں جو افیکٹیز ہوتے ہیں, کہتے ہیں سر ہم نے تو ان کو اپنی جمع پونجی دے دی, اپنے زیور بیچ کے دے دیے کہ ہمیں یہ 1,00,000 کا 2,00,000 کر کے دے گا, 3,00,000 کر کے دے گا. لیکن ان کو ہی پتا ہوتا ہے کہ یار یہ لیگل طریقے سے تو نہیں ہو سکتا. پھر بھی وہ عوام خود یہ رسک لے رہی ہوتی ہے, یہ جھانسا میں خود آ رہی ہوتی ہے, اپنے آپ کو انوالو کرتی ہے, ان کی باتوں میں آتی ہے, ان کو پیسے دے دیتی ہے. ان کو شروع وقتی طور پہ شروع میں کچھ نہ کچھ منی ٹریل ملتا بھی ہے انسٹالمنٹس کی شکل میں, منتھلی انسٹالمنٹس کی شکل میں 5,000, 10,000, 15,000 ڈپینڈنگ کہ آپ نے کتنے پیسے جمع کروائے ہوئے ہیں وہاں پر. وہ اس میں خوش ہو جاتے ہیں کہ یار دیکھو ہم نے 50,000 جمع کروائے, ہمیں ہر مہینے 10,000 پہ مل رہے ہیں یا 5,000 مل رہے ہیں اور ہمارا 50,000 انٹیکٹ ہے. اور پھر اس صورت میں وہ پھر فردر 2-4 مہینے کے بعد اور پیسے جو ہے اپنے لیکویڈیٹ کرتے ہیں, چیزیں وغیرہ, کوئی چاہے زیور بیچ رہا ہو, کوئی موٹر سائیکل بیچ رہا ہو, کوئی زمین بیچ رہا ہو, کوئی ادھار لے رہا ہو, کوئی صرف یہ تمام باتیں کہہ کر کہیں اور سے پیسے نکال کے وہ پیسے انویسٹ کر رہا ہو. پر ان کو ضرور ڈیپ ڈاؤن پتا ہوتا ہے کہ جو ہم لوگ کر رہے ہیں, ماضی میں ایسے بڑے کیسز ہوئے ہیں, یہ پہلی دفعہ 70 سال پاکستان کی ہسٹری میں ایسے کیسز نہیں ہوئے, یہ شروع دن سے چلے آ رہے ہوتے ہیں. اور مختلف مطلب قسمیں جو ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں, مطلب یہ طریقہ واردات تو وہی ہوتا ہے, لیکن اقسام جو فنکار چینج ہو جاتے ہیں, طریقہ واردات وہی ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ ڈبل شاہ کے نام سے جو ہے لوگ پیسے دے دیا کرتے تھے, اب جو ہے زمینوں کے حوالے سے یا پلاٹس کے حوالے سے اس طرح کی رقم پھنسا بیٹھتے ہیں, تو اس کے لیے پھر اس کے لیے بھی دیکھیں وہی میں آپ سے بات کروں گا کہ جتنی سیلف اویئرنیس کی اور اس پہ جو ہے احتیاط کرنے کی عوام کو بھی ضرورت ہے. عوام کو یہ پتا ہوتا ہے ہمارے پاس, میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں, ہمارے پاس کیسز آتے ہیں تو جو افیکٹیز ہوتے ہیں جنہوں نے پیسہ دیا ہوا ہوتا ہے, پھر وہ مظلوم بن کے آتے ہیں کہ سر دیکھیں ہم تو لٹ گئے, ہم نے یہ پیسہ جمع کروایا تھا نہیں ملا. پھر ہم ان سے کوئسچن آنسر کرتے ہیں کہ اچھا یہ آپ نے کوئی ماضی میں ایسی اسکیموں کے بارے میں سنا تھا, آپ کو پتا تھا اس چیز کے بارے میں؟ وہ ان کا ہمیشہ سر نفی میں ہوتا ہے کہ نہیں سر ہمیں تو پتا بھی تھا مگر ہم لوگوں نے اس کو کر دیا, کہ ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ یہ تو اس صورت میں ہے کہ اگر عوام کو پتا ہے, مجھ جیسے شخص کو پتا ہے کہ چلیں جی یہ جو ڈاکومنٹس یہ دے رہے ہیں, یہ پلاٹس کے یا بلڈنگس کے اور ڈاکومنٹس دے رہے ہیں, یہ صحیح ہیں یا غلط ہیں. لیکن ایک بہت سے لوگ, ظاہر بات ہے پاکستان کے اندر پڑھا لکھا معاشرے کے ساتھ ساتھ ایک ان پڑھ معاشرہ بھی رہتا ہے, تو انہیں اس بات کے بارے میں علم نہیں ہوتا کہ یہ جو ڈاکومنٹس انہیں دیے جا رہے ہیں وہ ٹھیک بھی ہیں, اصلی بھی ہیں یا نقلی ہیں. تو وہ جب اپنی جمع پونجی دے کر جب وہ پھنس جاتے ہیں تو نیب ان کو ریکور کر کے دیتا ہے؟ ہاں یہ ماضی میں ہوا ہے, بالکل ہوا ہے, ہم لوگ ریکور کر کے دیتے ہیں. جو سوسائٹی کے جو ان کے جو فنکار ہیں, جو سوسائٹیز جو اس طرح کی لانچ کرتے ہیں, جو اس میں ملوث لوگ ہیں, ان کو پکڑتا بھی ہے, ان کو سزائیں بھی دیتا ہے, اور پھر ان کی جو ریکورڈ اماؤنٹ ہوتی ہے, جو ان کے پاس ایز اے پروف وہ رسیدیں ہوتی ہیں جن کی بنیاد پہ انہوں نے پیسے جمع کروائے ہوئے ہوتے ہیں, وہ ہمارے پاس وہ لے کر آتے ہیں کہ یہ ہمارا پروف ہے کہ ہم نے اتنے پیسے جمع, اتنے وقتوں میں اتنے پیسے جمع کروائے ہیں, یہ ہمیں ریکور کر کے دیں. پھر وہ نیب ماضی میں ایسی بہت ساری اسکیمیں ہیں, ایون کراچی کی, حیدرآباد کی, باقی دوسرے شہروں کی, سندھ کے حوالے سے, جس کے اندر ماضی میں نیب نے جو ہے پیسے ریکور کیے ہیں, اور پھر وہ پیسے ریکور کرنے کے بعد پے آرڈر کی شکل میں انہی افیکٹیز کو جن کے نام پہ وہ پلاٹ ہوتا ہے وہ ان کو دیا ہے. اس میں ہمیں یہ بھی چیز کو ذرا ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ پروسیس جو ہے وہ اتنا ایک کمبرسم پروسیس ہے, ایک لینتھی پروسیس ہے. یہ اتنا یہ آج اپلیکیشن ملی اور کل بندے اٹھا کے پرسوں پیسے لا کے ان کو دے دیا جاتا ہے, وہ سامنے والے بندے بھی اتنے پیسے کما چکے ہوتے ہیں اور اتنے وہ پیسوں میں کھیل رہے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کے بندے کاؤنسل جو ہے لیگل کاؤنسل لیتے ہیں, پھر وہ اپنا کیس فائٹ کرتے ہیں کہ ہمارا اس میں ہماری اس کے اندر جو ہے کوئی غلطی نہیں تھی, وہ اپنا کیس فائٹ کرتے ہیں. پھر نیب اپنا کیس فائٹ کرتا ہے آن دا بیسز آف ایویڈینس کلیکٹڈ اینڈ آن دا بیسز آف اسٹیٹمنٹس ریکارڈڈ انڈر 161C. اندازن کتنے مہینے میں یہ کیس جو ہے حل ہو جاتا ہے؟ مثال کے طور پہ ایک بلڈنگ کا کیس ہے اور وہ جعلی نکلتی ہے اس کی فائل جو ہے,
تو کتنے دن میں ریکور ہو جاتا ہے دیکھیں نیب کا جو قانون ہے ہم لوگوں کو ہے ایکسپیڈیشنلی جتنا جلدی ہو سکے ہم لوگ جو ہے جو ٹائم دیتے ہیں وہ 8 سے 10 مہینے کا ہوتا ہے ٹھیک ہے 8 سے 10 مہینوں کا اس صورت میں اگر ایک آئیڈل سچویشن کے اندر ہوتا ہے اگر سامنے والی پارٹی جو ہمارے اکیوز ہوتے ہیں جو کرتا دھرتا ہوتے ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز کے وہ اگر کورٹ میں چلے جاتے ہیں سٹے لے لیتے ہیں پھر یہاں پر آ کے نیب جو ہے وہ پابند ہو جاتا ہے اس آرڈر کا اچھا اس کی وجہ سے یہ ڈیلے جو ہے بعض اوقات آ جاتی ہے اچھا ابھی گورنمنٹ نے ایک اسکیم میرے خیال میں وہ متعارف کرائی تھی کہ کرایہ داری کے حوالے سے کہ کرایہ داری کا جو معاملہ ہوگا وہ 2 مہینے میں نپٹا دیا جائے گا عام طور پر پہلے یہی ہوتا تھا کہ اگر کوئی شخص کرایہ دار ہے اور مالک مکان جو ہے وہ اس کو پریشان کرنا چاہتا ہے تو وہ اسٹے لے لیا کرتا ہے مطلب کورٹس کے اندر جا کے جو ہے وہ ایک اپیل دائر کر دیتا ہے تو اس میں جو ہے وہ سالوں لگ جاتے ہیں اور وہ شخص جو ہے جس کا مکان ہوتا ہے وہ چھڑوا نہیں پاتا سالوں یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے تو میرے خیال میں ابھی جو نئی ایک اسکیم نکالی اس میں یہ تھا کہ کورٹ جو ہے وہ 2 مہینے کے اندر فیصلہ کر دے گی کہ جو شخص کرایہ دار ہے وہ کرایہ دار ہے اور جو مالک ہے وہ مالک ہے اور 2 مہینے کے اندر یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ اس شخص کو اپنا گھر وہ گھر جو چھوڑنا پڑے گا جو کرائے پہ وہ شخص رہ رہا تھا تو نیب اس حوالے سے اس طرح کی انوینشنز کر رہا ہے ابھی دیکھیں کہ جلد سے جلد کیسز جو ہیں وہ حل ہوں دیکھیں اس میں ایک چیز جو ہے وہ کلیئر کرنے کی بہت زیادہ سخت ضرورت ہے نیب کا قانون جو ہے وہ نیب کے افسران نے نہیں بنایا ٹھیک نیب کا قانون جو ہے وہ پارلیمنٹ نے بنایا ہے ٹھیک نیب کا قانون پارلیمنٹ اور وہی کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے اس کو چینج کرنے کی اس کو ریپیل کرنے کی اس کو امینڈ کرنے کی نیب کے افسران نہیں کر سکتے 1961 کی آپ بتاتے ہیں کہ آرڈیننس 1999 تو ظاہر بات ہے جیسے جیسے اب ظاہر بات ہے وقت گزرتا جا رہا ہے تو ہمیں نئے قانون بنانے کی ضرورت ہے تو ایسا محسوس نہیں ہوتا کبھی کبھار کہ نیب کے کچھ قوانین جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ جن پر تھوڑا سا ان کو ایڈوانس کرنا پڑے گا کیونکہ جس طرح کے وائٹ کالر کرائم ہو رہے ہیں اس میں ایسا لگتا ہے کہ ہمارا جو پروسیکیوشن ہے ہماری جو انویسٹیگیشن ہے وہ ڈیلے ہوتی چلی جاتی ہے اور اس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں مطلب اس قانون کے تحت ایسا نہیں ہوتا کہ جان بوجھ کے اٹھاتے ہیں بلکہ قانون کے تحت کھیلتے ہیں وہ اور لوگوں کو پریشان کرتے ہیں اس سلسلے میں جو ہے پارلیمنٹ آلریڈی یہ بات چیت کافی عرصے سے چل رہی ہے پارلیمنٹ آلریڈی اس چیز پہ جو ہے وہ بل اپنا ٹیبل کر چکی ہے اور ہم لوگ یہی چاہیں گے کہ جو بھی اس ملک و کام کی بہتری میں ہو جو بھی قانون اس ملک و کام کی بہتری میں پارلیمنٹ وہ جو ہے انیکٹ کرے اس کو اور تاکہ آج کل کے حالات و واقعات و زمانے کے حساب سے جو جو لیکوناز ہیں ان کو جو ہے بہتر کرنے کی ضرورت ہے وہ بہتر کرے وہ پارلیمنٹ کا کام ہے کیونکہ ریسنٹلی ابھی دیکھا جاتا ہے کہ کوئی شخص اگر 1 ارب کی کرپشن کرتا ہے اور پھر وہ قانون کا سہارا لیتے ہوئے اپنی بیل کرا لیتا ہے مثال کے طور 50 لاکھ میں اس نے بیل کرائی اور وہ آزاد ہو کے پھر جو ہے اپنے وہ تمام معاملات جو ہے وہ کر رہا ہوتا ہے تو کوئی قانون ایسا بننا چاہیے کہ اس کو جو ہے جب تک اس پر وہ کیس جو ہے وہ چل رہا ہے وہ انڈر جو ہے آبزرویشن رہے یا کوئی ایسا سلسلہ کیونکہ اب جس طرح کے آگے دور بڑھتا جا رہا ہے تو جو کرپشن جو ہے وہ اس کو بھی ختم کرنے کے لیے اور مجرمانہ ذہن جو رکھتے ہیں ان کے سدے باپ کے لیے بھی اس طرح کے قوانین بنائے جائیں کہ آرام سے جو ہے مجرم چھوٹ نہ سکیں نہیں اس میں تو جو ہے نیب کا ادارہ جتنے افسران ہیں اس کے یہ اس چیز کو سپورٹ کریں گے کہ جتنے بھی لیکوناز ہیں دے شوڈ بی ڈن اوے ود ان کو جو ہے لیکوناز ختم کرنے چاہیے اور اس کو اسٹرانگ کرنا چاہیے تاکہ کوئی قانون کا سہارا لیتے ہوئے قانون کا جو اسپرٹ ہے اس کو اسپوائل نہ کیا جا سکے نیب جو ہے وہ اگر کسی کو کسی کے خلاف اگر انکوائری یا انویسٹیگیشن کرتا ہے کسی کو اگر بلاتا ہے تو قانون نے اس سامنے والے کو بھی اختیار دیا ہوا ہے کہ وہ بیل لے سکتا ہے وہ کورٹ کو سپیریئر کورٹس کو رجوع کر سکتا ہے نیب کا ادارہ نیب کا قانون عدالتی احکامات کے ماتحت ہے ٹھیک ہے اچھا سر جس طرح کے اور تھانے کا کلچر ہے ہمارے ملک میں ہمارے صوبے میں ہمارے علاقے میں نیب کے بھی تھانے وغیرہ ہیں جی نیب کا جو ہے نیب کا اپنا تھانہ ہے وہ مختلف علاقوں میں نہیں ہوتا اچھا نیب کا تھانہ جو ہے وہ عام تھانوں سے مختلف ہے عام تھانے جو ہیں وہ اپنے متعلقہ قانون کے حساب سے چل رہے ہوتے ہیں نیب کا قانون نیب کا جو تھانہ ہوتا ہے اگر ہمیں کہیں پر کوئی ریڈ کرنی ہوتی ہے کہیں پر کوئی سرچ کرنی ہوتی ہے کسی کو اریسٹ کرنا ہوتا ہے یا اس حوالے سے کوئی قانونی معاملات دیگر معاملات کورٹوں کے ہوتے ہیں تو ہم وہ نیب کا تھانہ جو ہے وہ ہمیں اس میں سپورٹ کرتا ہے تو آپ کے جو اہلکار ہوتے ہیں وہ اسی طرح کے ہوتے ہیں جس طرح کے عام پولیس اہلکار ہوتے ہیں یا آپ لوگ پولیس اہلکاروں کی مدد سے کوئی کام کرتے ہیں جو نیب پولیس ہے وہ بیسیکلی جو سندھ پولیس ہے متعلقہ پولیس ہے پنجاب کے اندر پنجاب پولیس کے پی کے اندر کے پی کے پولیس وہاں سے وہ افسران آتے ہیں یا سپاہی آتے ہیں اور پھر وہ نیب کے اندر کام کرتے ہیں پھر جیسے ان کی میعاد پوری ہوتی ہے واپس چلے جاتے ہیں
ٹھیک ہے سر نیب کے اندر آپ کتنے عرصے سے مطلب کام کر رہے ہیں مجھے تقریباً سوا چار سال ہو گئے سوا چار سال ہو گئے اس دوران کبھی کسی کیس کو سالو کرتے ہوئے کوئی پریشر آپ پر کبھی آیا پریشر اپنے ضمیر کا ہوتا ہے اچھا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انصاف کے کام کروائے اور قانون میں رہتے ہوئے کروائے اور اس بس ایک وہی خوف خدا ہوتا ہے باقی سارے انسان نوکری کر رہا ہوتا ہے کوئی انسان جو ہے اگر کوئی جرم کر رہا ہوتا ہے جرم کرنے کے بعد اس کی پکڑ ہوتی ہے تو ظاہر ہے اس کے پاس ہر طریقے ہوتے ہیں آزمانے کے لیے مگر جہاں پر اللہ تعالیٰ کی مدد ہوتی ہے پھر وہ چیزیں آسانیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں ساتھ ساتھ بالکل کبھی ایسا ہوا زندگی کے اندر کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ شخص مجرم ہے لیکن قانون کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں مل رہا ہوتا جس کی وجہ سے وہ چھوٹ جاتا ہے اور آپ بے بسی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں کبھی ایسا زندگی میں آپ کے سامنے ایسا نہیں ہوتا کہ جو ہے وہ بے بسی کا اظہار ہو رہا ہو یا وہ ثبوت ہوتے ہوئے کوئی چھوٹ جائے ایسا نہیں ثبوت نہیں ملتے عام طور پر کبھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وائٹ کالر کرائم جو ہے وہ ایک ڈفرینٹ قسم کا کرائم ہوتا ہے وائٹ کالر کرائم عموماً جو ہے وہ لوگ کرتے ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں تو ظاہر ہے وہ اپنی تعلیم کا بھی اپنے اس شعور کا بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں کہ کہیں پر کوئی ٹریسز نہ چھوڑے جائیں کہیں پر کوئی ثبوت نہ چھوڑا جائے تو وائٹ کالر کرائم جو ہوتا ہے اٹ از آلویز دی ہارڈسٹ اچھا ابھی جو سوشل میڈیا کے حوالے سے جو کرائمس کا بہت زیادہ چرچا ہے تو سوشل میڈیا کے حوالے سے کرائمس پر آپ لوگ کس طرح کام کر رہے ہیں سوشل میڈیا بیسیکلی یہ سائبر کے اندر آتا ہے اچھا سائبر کرائم الگ ہے وہ ایف آئی اے کے ماتحت ہے اس پہ ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے نیب کا کوئی اختیار نیب صرف ان آفنسز کو یا الزامات کو دیکھتا ہے جو نیب کے قانون میں پارلیمنٹ نے لکھ کر دے دیے ہیں سیکشن 9 اگر اس سیکشن 9 میں کوئی آفینس آتا ہے تو نیب کے پروویژنز اٹریکٹ ہوتے ہیں نیب اس پہ کاروائی کر سکتا ہے لیکن اگر کوئی ایسا کیس آتا ہے جس پر نیب کمپیٹنٹ نہیں ہے تو نیب اس پہ کاروائی نہیں کر سکتا اچھا اگر کوئی شخص کوئی کرپشن کرتے کسی شخص کو دیکھ رہا ہے یا کسی کمپنی کو دیکھ رہا ہے اگر وہ آپ کو انفارم کرنا چاہے تو ظاہری بات ہے اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے کہ جناب میں اگر انفارم کروں گا تو شاید ہو سکتا ہے کہ میرے خلاف کوئی شخص کھڑا ہو جائے یا اسے ڈر رہتا ہے کہ میں اگر ایسا کروں گا تو ایسا نہ ہو کہ وہ کمپنی جس کے خلاف میں کیس دائر کر رہا ہوں تو وہ کہیں مجھے نقصان نہ پہنچا تو اس صورت میں آپ لوگ کس طرح کام کریں نہیں نہیں یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا دیکھیں کوئی بھی چیز اگر آپ بہتری کے لیے ملک و قوم کی اکراس دا بورڈ بہتری کے لیے اگر آپ کوئی کام کرتے ہیں تو اس کے اندر ایک ادارہ فرد واحد کچھ بھی نہیں ہے تو پورے ملت کا اٹھنا پڑتا ہے ہر انسان اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے سامنے کوئی کرپشن ہو رہی ہے نیب جو ہے اور ایون اس میں حکومت پاکستان جو ہے انہوں نے وسل بلور پروٹیکشن ایکٹ بھی اس میں پاس کیا ہوا ہے کہ آپ کو جو بھی آپ اگر آپ جو ہے کوئی بتانا چاہتے ہیں کسی نشاندہی کرنا چاہتے ہیں تو قانون اس پہ بنے ہوئے ہیں کہ آپ کو پروٹیکشن حاصل ہے نیب اپنے انفارمرز کے لیے یا نیب کے اپنے جو وٹنسز ہوتے ہیں یا کمپلیننٹس کے لیے ان کو وہ ہمیشہ ان کا نام صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے ان کو کبھی بھی آئیڈینٹیٹی ریویل نہیں کی جاتی ٹھیک ہے اگر آپ ہمیں کوئی چیز دیتے ہیں تو ہم ڈنڈورا نہیں پیٹتے کہ یہ جمیل صاحب نے یا ایف ایم 101 نے یا فلاں بندے نے جس کا ایڈریس یہ ہے اس نے ہمیں دیا ہے نہیں اس وجہ سے کہ اگر وہ ایک پبلک میں سے ہمت کر کے ایک چیز بتا رہا ہے تو اس کی پروٹیکشن بھی ہماری اخلاقی فرض ہے کہ ہم اس کی پروٹیکشن بھی کریں لہٰذا اس کا نام ہمیشہ صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے جو اس کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے اس کو ٹٹولا جاتا ہے اس کو ایویلیویٹ کیا جاتا ہے اس کو ویریفائی کیا جاتا ہے اور فردر کاروائیاں کی جاتی ہیں اس کو کوئی شخص اگر کمپلین کرنا چاہے تو کمپلین کا آسان نمبر جس سے وہ آسانی سے کمپلین کر سکتا ہے کوئی وہ نمبر آپ 111 NAB بیسیکلی ہے 622-622 جی سر تو اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہے ہمارا کراچی کین PRC بلڈنگ ڈاکٹر داؤد پورٹر روڈ پہ ہمارا ہیڈ کوارٹر ہے صدر میں پاسپورٹ آفس کے سامنے بیرک نمبر 35 ہے وہاں پر ہمارا جو ہے دوسرا الائڈ آفس ہے انویسٹیگیشن ونگ 2 آفس ہے ہمارا وہاں پر کوئی بھی وہاں پر ایک آپ TCS کر سکتے ہیں آپ نارمل ڈاک کے ذریعے ایک آپ ہمیں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنی آپ گزارشات اس میں بتا سکتے ہیں اپنے آپ کے جو بھی گریونسز ہیں یا جو آپ کمپلین کرنا چاہتے ہیں وہ آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں آپ ای میل کے ذریعے ہمیں لکھ سکتے ہیں اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ ای میل ایڈریس بھی اپنا help@nab.gov.pk جی بہت شکریہ قمر عباس عباسی صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر نیب کراچی آج ہمارے ساتھ موجود تھے اور نیب کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے
کس طرح جو ہے وہ نیب کا ادارہ کام کرتا ہے اور ان کا موٹو اور ان کا نعرہ یہی ہے کرپشن سے پاک پاکستان کرپشن سے پاک پاکستان اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب ہم اپنے اداروں کا ساتھ دیں اسی کے ساتھ اپنے دوست اپنے ہوسٹ اپنے پریزنٹر جمیل احمد اور ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر نیب کراچی سندھ قمر عباس عباسی کو اجازت دیجیے بہت شکریہ سر آپ پروگرام میں شامل ہوئے انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی بہت بہت شکریہ شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے ظلمت شب میں صبح کے نور کا اعلان ایسی ایک بستی بسانا نیب ہی کی شان ہے نیب ہی ہر دور میں اہلِ وطن کا مان ہے اہلِ وطن کا مان ہے ظلمتِ شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے نیب سے کیجئے تعاون ہر کرپشن کے خلاف نیب سے کیجئے تعاون ہر کرپشن کے خلاف نیب سے کیجئے تعاون ہر کرپشن کے خلاف ایسی ہر بازی کری ان کے لیے آسان ہے نیب ہی ہر دور میں اہلِ وطن کا مان ہے اہلِ وطن کا مان ہے ظلمتِ شب میں صبح کے نور نیب کا منشور خود ایک عزم عالی شان ہے نیب ہی ہر دور میں اہلِ وطن کا مان ہے اہلِ وطن کا مان ہے ظلمتِ شب میں صبح کے نور کا اعلان